मैंने इस्लाम कबूल करने के बाद जैसे पढ़ा था वैसे ही पढ़ा, मैंने पढ़ा لقد كان لكم في رسول الله اسوة حسنة کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم تمہارے لیے مکمل ضابطہ حیات, اور میں نے جیسے پڑھا تھا ویسے ہی پایا, لیکن ایک چیز کے بارے میں نے جو پڑھا آج تک اس کو تلاش کر رہا ہوں اور آج تک اس کو پا نہیں سکا, اور وہ یہ تھا کہ انما المؤمنون اخوة, تمام مسلمان بھائی بھائی ہیں, لیکن میں نے اسلام قبول کیا تو میں نے دیکھا کہ کوئی مسلمان کسی کا بھائی نہیں ہے. ہماری 40,000 لاشیں گرا دی گئی, کسی کی آنکھ میں ایک آنکھ بھی نہیں آیا, کسی کی شادیاں موخر نہیں کی گئی, کوئی چھٹیاں موخر نہیں ہوئی, بلکہ ہمارا حال یہ ہے کہ ہمارے گانے بجانے بھی ویسے ہی ہیں, وہاں عزتیں لٹتی رہی, ہمارے شادیاں نے بچتے رہے, وہاں بچوں کا قتل عام ہوتا رہا, اور ہمارے شب و روز کی مصروفیات ویسے ہی چلتی رہی, ہمارے بازاروں میں ریسٹورینٹ کے اوپر ویسے ہی کھانے کھاتے جاتے رہے. ہم نے دیکھا کہ 57 مسلم ممالک کے بے غیرت حکمران پوری طاقت اور قوت ہونے کے باوجود بے شرم اور بے حیا اور ایک زندہ لاش بن کے پڑے رہے. میں آج بھی اس کی تفصیل تلاش کر رہا ہوں.